اس کے بچے ایک دوست نے روک لیے ہیں، وہ کہہ رہے شیخ صاحب یہ جوڑا نکالنا ہے. پابلو ڈائلوٹ عدنان نشائی صاحب کے گھر کا ہے، ان کے گھر کا رنگ ہے، رنگ نمبر 434. اور بلو ڈائلوٹ اپ لائن قاسم چودھری صاحب کے گھر کی ہے، رنگ نمبر 743. یہ جس کو یہ پروون بریڈر پیئر چاہیے 100% فرٹائل سب کچھ، تو وہ یہ لے سکتا ہے. اس کی عمر 2 سال کے قریب ہے. بلو ڈائلوٹ سپلٹ اپ لائن ڈی این اے میل رنگ نمبر NS348 انٹو گرین اپ لائن سپلٹ بلو سپلٹ ڈائلوٹ ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 471. جس کو یہ جوڑا چاہیے یہ رابطہ کر لے. جوڑے کی عمر ریڈی ٹو بریڈ ہے 10 سے 12 مہینوں کے درمیان. پابلو یوونگ پاسبل سپلٹ اپ لائن ڈی این اے میل رنگ نمبر 2066 انٹو وائلٹ پابلو فشری ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر 712. اگر یہ کلک کر گیا تو آپ کے پاس پار بلو اپ لائن پابلو یوونگ اپ لائن کی مادیاں آئیں گی، اور نہ کلک کیا تو سارے کے سارے بچے پار بلو فشریز اور پار بلو یوونگ فشریز آئیں گے. اور جتنے بھی بلو فشری یا بلو یوونگ فشری آئیں گی وہ سب کے سب پاسبل B2 ہوں گے. اس جوڑے کی عمر 10 مہینے کے قریب ہے. وائلٹ پیل فیلو پاسبل سپلٹ اپ لائن پاسبل B2 ڈی این اے میل رنگ نمبر 06 انٹو بلو فشری سپلٹ پیل فیلو ڈی این اے فیمیل رنگ نمبر NS515. اگر یہ نر سپلٹ اپ لائن بھی ہوتا ہے اور B2 ثابت ہوتا ہے، پار بلو اپ لائن پیل فیلو، پار بلو اپ لائن، پار بلو پیل فیلو اور پار بلو نکلیں گے اسی جوڑے میں سے انشاءاللہ تعالی. جوڑے کی عمر 3 سے 4 مہینے کے درمیان ہے. آپ احتیاطی طور پہ 3 مہینے کے لیں.